چنانچہ آج میں نے آپ کے سامنے ایک سوال لے کے خدمت پہ حاضر ہوا ہوں، وہ ہے عبادات عید تک یا موت تک، عبادات عید تک یا موت تک. آج ہم رمضانی مسلمان تو نہیں، ہم ربانی ہیں یا رمضانی ہیں؟ رمضان آیا تو ہم نمازی بنے، رمضان آیا تو ہم تلاوت کیے، رمضان آیا تو ہم روزہ رکھیں، رمضان آیا تو ہم صدقہ تو خیرات کیے، رمضان آیا تو ہم نے مسجد کو یاد رکھا، رمضان ختم ہم نے مسجد کا دروازہ بھی بھلا دیا، رب کو بھی فراموش کر دیا، فرض نمازوں کو ختم کر دیا، اور صدقہ تو خیرات ہماری زندگی سے رخصت ہو گئی، تلاوت کلام پاک نہیں ہے، ہم نے تاکوں میں سجا کے رکھ دیا ہے قرآن کو، جزدانوں میں پیٹ کے سجا کے ہم نے رکھ دیا ہے. یاد رکھو میرے بھائیو، ایسے لوگ ربانی نہیں ہے، رب کے لیے نہیں کیے بلکہ رمضان کے لیے یہ رمضانی ہے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى في موضع آخر: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. برادران اسلام، پردہ نشین خواتین ملت، اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے، اس کا بڑا کرم و امتنان ہے، اس رب کریم نے ہم تمام کو اپنی زندگی کا ایک اور موسم بہار، نیکیوں کا ایک موسم بہار، رحمتوں، برکتوں، سعادتوں اور مغفرتوں کا مہینہ رمضان المبارک نصیب فرمایا. رمضان پانا خود ہی بہت بڑی سعادت مندی ہے، جس پر اللہ کی جتنی شکر گزاری کی جائے کم ہے. سبحان اللہ، الحمدللہ،
ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بعده درود السلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر خصوصا آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن پر درود و سلام جمعہ کے اعمال میں سے ایک اہم عمل ہے جن پر درود و سلام بندے کو رب کی رحمتوں اور مغفرتوں اور درجات کی بلندی کا سبب بنا اور باعث بنا دیتا ہے اللهم بارك وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حضرين ہماری اور آپ کی زندگی کا اولین مقصد اللہ کی عبادت ہے اللہ تعالیٰ نے کائنات انس و جنات کو پیدا فرمایا ساری کائنات کے نظام کو بنایا اسی اللہ کی عبادت و بندگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسی کے لیے نبیوں کو مبعوث کیا کتابوں کو نازل کیا مختلف طرح کے معجزات دکھائیں اللہ تبارک تعالیٰ نے وقتاً فوقتاً انسان کو چوکنا کیا ہے گویا کہ ساری موجودات کا مقصد ہے اللہ وحدہ کی عبادت توحید کے ساتھ ہو اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات آیت نمبر 56 میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنات و انسان کو محض اسی لیے پیدا کیا تاکہ وہ خالص توحید کے ساتھ میری عبادت کریں اللہ کی عبادت توحید کے ساتھ یہی جنات و انسان کے وجود کا مقصد ہے ہماری پیدائش کا مقصد ہمارے وجود کا مقصد اولین ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت توحید کے ساتھ ہو اور اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنایا جب تک توحید کے ساتھ اللہ کی عبادت ہوگی اللہ تعالیٰ اس کائنات کو باقی رکھے گا جس گھڑی توحید کے ساتھ اللہ کی عبادت ختم ہو جائے اللہ تعالیٰ اس کائنات کو ختم کر دے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض لا اله الا الله قیامت اس وقت تک آئے اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک روئے زمین پر ایک توحید پرست توحید کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنے والا ہوگا جس گھڑی اس روئے زمین پر توحید کے ساتھ اللہ کی کوئی عبادت کرنے والا نہیں ہوگا تب قیامت آئے گی یہ دویا کہ دنیا قائم ہے اللہ کی عبادت اور اللہ کی توحید کے خاطر توحید ختم تو دنیا ختم حاضرین اور یہ عبادت کسی بھی صورت میں معاف نہیں ہے ہر وقت یہ عبادت کرنا ہے مرتے دم تک یہ عبادت کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ حجر کی آخری آیتوں میں فرمایا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ جو کہ آیت نمبر 99 ہے آخری آیت سورہ حجر کی اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو یہ پیغام دیا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اے نبی آپ اللہ کی عبادت کرو کب تک اللہ کی عبادت کرنا ہے موت آنے تک اللہ کی عبادت کرو چنانچہ آج میں نے آپ کے سامنے ایک سوال لے کے خدمت پہ حاضر ہوا ہوں وہ ہے عبادات عید تک یا موت تک عبادات عید تک یا موت تک آج ہم رمضانی مسلمان تو نہیں ہم ربانی ہیں یا رمضانی ہیں رمضان آیا تو ہم نمازی بنے رمضان آیا تو ہم تلاوت کیے رمضان آیا تو ہم روزہ رکھیں رمضان آیا تو ہم صدقہ تو خیرات کیے رمضان آیا تو ہم نے مسجد کو یاد رکھا رمضان ختم ہم نے مسجد کا دروازہ بھی بھلا دیا رب کو بھی فراموش کر دیا فرض نمازوں کو ختم کر دیا اور صدقہ تو خیرات ہماری زندگی سے رخصت ہو گئی تلاوت کلام پاک نہیں ہے ہم نے طاقوں میں سجا کے رکھ دیا ہے قرآن کو جزدانوں میں لپے
پلیٹ کے سجا کے ہم نے رکھ دیا ہے. یاد رکھو میرے بھائیو ایسے لوگ ربانی نہیں ہیں, رب کے لیے نہیں کیے بلکہ رمضان کے لیے یہ رمضانی ہے. آپ تہیا کر لو, ارادہ کر لو, آپ نے یہ عبادتیں کی رمضان کے لیے یا رب کے لیے. رب کے لیے ہے تو رب یاد رکھو وہ رب ہمیشہ ہے, رب ختم ہونے والا نہیں ہے. رمضان ختم ہو جائے گا, عید گزر جائے گی, اللہ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. الحی القیوم ہے, اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, واللہ تعالی حی القیوم ہے جس کو کبھی فنا نہیں ہونا ہے. کل من علیہا فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. اس نافنا ہونے والی ذات کے لیے موت تک عبادت کیا کرو. ہماری زندگی کا مقصد بھی یہی ہے, زندگی برائے بندگی, زندگی برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی. زندگی میں بندگی نہیں ہے تو یہ شرمندگی ہے. اللہ نے ہمیں پیدا ہی کیا ہے بندگی کے لیے. بندہ اگر بندگی نہ کرے اس کو بندہ کہلانے کا حق نہیں ہے. ہے کیا؟ فین کا کام گھومنا اگر بند کر دیں, لائٹ کا کام روشنی دینا بند کر دیں, مائک کا کام آواز پہنچانا بند کر دیں, ہر وہ چیز جس کا مقصد ہے اس کا اسی کے لیے پیدا کیا گیا, اگر وہ کام وہ نہ کریں اس جگہ پر اس کو رکھے گا نہیں رکھے گا. یاد رکھیے میرے بھائیو یہ بہت سمپل سادہ سا پیغام ہے. ہماری زندگی کا مقصد ہے اللہ کی عبادت توحید کے ساتھ کرنا ہے. بندہ اسی وقت بندہ کہلائے گا جب اس کی بندگی ہو, جب اس کی بندگی ہو اسی وقت وہ بندہ کہلائے گا. بندہ کہلائے گا, بیچ میں آواز رک جا رہی ہے, اسی وقت وہ بندہ کہلائے گا جب بندگی کرتا رہے. اگر بندگی نہ کرتا رہے تو یاد رکھو اس کو بندہ کہلانے کا حق حاصل نہیں ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے ہر وقت عبادت کریں. بندگی اللہ کی دی ہوئی زندگی میں جب تک زندگی ہے اس وقت تک بندگی کرتے رہنا چاہیے. اور اگر یہ بندگی ہر وقت نہیں ہے تو ہم کما حق کا ہو مومن مسلمان نہیں ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں ہم نے فلاں کے ہاتھ پہ بیعت کر لیا ہے, ہم فلاں کے پیر اور مریدی اختیار کر لی ہیں, ہماری عبادات وہ رکھ لے کر لیتے ہیں, ہمارے روزے وہ رکھ لیتے ہیں, ہمارے صدقہ تو خیرات وہ کر لیتے ہیں, ہمیں وہ پار کروا دیں گے. آئیے جس ہستی کے نام پہ آپ یہ سب کام کرتے ہو اسی ہستی کا عظیم واقعہ میں سنا دیتا ہوں, اور وہ ہے عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا واقعہ. وہ عبد القادر جیلانی جو پکا خالص توحید پرست انسان تھے, لوگوں نے پتہ نہیں ان کو کیا کیا بنا دیا ہے ان کا واقعہ. اور یہ کوئی ایسا ویسا واقعہ نہیں ہے, اس واقعے کو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنے مارکۃ الآرا کتاب فتاوے میں ذکر کیا ہے. ان کے فتاوے کی عظیم کتاب میں انہوں نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے. عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ ایک رات تہجد کے وقت میں عبادت میں مصروف تھے, کمرہ تاریک تھا, حجرہ تاریک تھا, اچانک کمرہ روشن ہو گیا, روم منور ہو گیا, روشن ہو گیا, اور غیب سے آواز آنے لگی, اے عبد القادر جیلانی تو نے اتنی عبادت و بندگی کی ہے, میں تیری عبادت و بندگی سے خوش ہو کے آئندہ تیری عبادتوں کو میں نے معاف کر دیا ہے, میں تیرا رب بول رہا ہوں, میں اللہ کہہ رہا ہوں, تیری عبادتوں سے اتنا خوش ہوا, آج میں عرش بری سے اتر کے تجھے یہ سرٹیفائیڈ کر رہا ہوں آئندہ تجھے عبادت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ہوتے تو سوچتے چلو بہترین موقع ہمیں مل گیا ہے, ہماری مغفرت تو ہو گئی ہے. عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے فرمایا, اے شیطان مردود تو شیطان مردود ہے, تو میرا رب نہیں ہے, میرے نبی کو آخری وقت تک عبادت معاف نہیں ہوئی اور میری عبادت معاف ہو گئی. بتاؤ لوگوں جن کو تم نے بنایا ہے ان کا عقیدہ دیکھو. عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے کہا, ہمارے پیارے کو آخ امینہ کے دلارے کو محبوب سبانی کو, کون محبوب سبانی؟ بولے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محبوب سبانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں.
سب سے زیادہ حبیب اللہ کے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان کے لئے نماز معاف نہیں، ان کی عبادتیں معاف نہیں، اور ہماری اور آپ کی عبادتیں معاف ہو گئی. اللہ نے ان کو یہ پیغام دیا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ. اس کے بعد شیطان نے کہا اے عبدالقادر جیلانی تو تو مجھے پہچان لیا، لیکن آج کی رات میں نے 70 عبادت گزار کو گمراہ کر دیا جن کے پاس عبادت کا جذبہ تھا مگر علم نہیں تھا. علم نہیں تھا، کسی بھی کام سے پہلے علم بہت ضروری ہے. یاد رکھیے فتنے فسادات کو ختم کرنا علم، علم آدمی کے پاس آ جائے تو ہر طرح کے فتنے فسادات سے بچ جائے گا. علم نہ ہونا یہ فتنے فسادات کا ذریعہ ہے. علم انسان کو بچا لیتا ہے، علم انسان کے لیے روشنی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں سے کہا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. یاد کرو اس وقت کو جبکہ رب نے کہا فرشتوں سے میں روئے زمین پہ انسان خلیفہ بنانے والا ہوں. فرشتوں نے کہا آپ ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کریں گے تو دنیا میں جا کر فتنہ فساد مچائیں، خون خرابہ کریں، آپ کی عبادتوں سے سرے مو انحراف کر لیں. اللہ نے کہا نہیں، میں ان کو ایسا گر دوں گا، ایسا طریقہ دوں گا، ایسی صفت دوں گا، ایسا بہترین طریق عطا کروں گا، اور وہ ہے علم. انی اعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الاسماء کلہا. اور سب سے پہلے اللہ نے آدم کو علم دیا، کہا کہ دیکھو علم آئے گا فتنہ فساد ختم ہوگا، علم آئے گا تو خلافت ارضی کا مستحق ہوگا، علم آئے گا روئے زمین پہ خلیفہ بن سکتا ہے، علم آئے گا آپسی فتنہ فساد ختم ہوگا، علم آئے گا اللہ کا حق ادا کرے گا، اللہ کے بندوں کے حق ادا کرے گا. علم نہیں ہے، جہالت یہ نادانی ہے، یہ جہالت یہ تاریکی ہے، اس میں انسان بھٹکتے رہتا ہے. علم ہو جائے تو ہر چیز سے وہ بچ جاتا ہے. تو شیطان نے کہا عبدالقادر جیلانی جن کے پاس عبادات کا بڑا جذبہ تھا مگر علم نہیں تھا ان سب کو گمراہ کر دیا ہے. کیونکہ نبی نے فرمایا ایک عبادت گزار یعنی کئی عبادت گزار، بہت سارے عبادت گزار مل کے ایک عالم علم والے کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے. یاد رکھیے یعنی اتنا اونچا مقام ہے علم رکھنے والے کا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا، اس کے بعد شیطان نے خود کہا اے عبدالقادر جیلانی چونکہ تیرے پاس علم ہے تجھے تیرے علم نے بچا لیا، تجھے تیرے علم نے بچا لیا. عبدالقادر جیلانی نے کہا حقیقت ہے اگرچہ علم نے بچایا ہے لیکن یہ علم دینے والا اللہ ہے. عبدالقادر جیلانی نے کہا اے شیطان تیرا دوسرا حملہ، تیری دوسری وار پہلے سے بھی خطرناک ہے، تو مجھے دوسری مرتبہ جاتے جاتے شرک سے شرک میں مبتلا کرنا چاہتا ہے. پہلے تو عبادت سے روکنا چاہ رہا تھا اور دوسری مرتبہ تو مجھے شرک میں مبتلا کرنا چاہتا ہے. مجھے میرے علم نے نہیں، مجھے میرے رب نے بچا لیا ہے. شیطان بھاگ گیا. یاد رکھو میرے بھائیو یہ ہے عبادت ہر وقت کرنا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں ہے، مرض الموت میں مبتلا ہے، وفات سے چند ایام پہلے نماز کے لیے آ رہے ہیں، چل کے آ نہیں سکتے ہیں، دو آدمی کا سہارا لے کر آ رہے ہیں. آپ کو جب آخری وقت تک عبادت معاف نہیں ہے کسی اور کے لیے عبادت معاف نہیں ہے. عبادت کھڑے ہو کر نہیں کر سکتے ہو، بیٹھ کے کرو. بیٹھ کے نہیں کر سکتے ہو، لیٹ کے کرو. لیٹ کے نہیں کر سکتے ہو، اشارے سے کرو. جب تک اشارے کی طاقت ہے اس وقت تک عبادت معاف نہیں ہے. مرد دم تک عبادت معاف نہیں ہے. آبادی میں نہیں کر سکتے ہو، آبادی چھوڑ کے جنگل میں جاؤ، جنگل میں جا کر پتے چبا کر اللہ کی عبادت کرو، حالات ایسے نہیں اللہ کا شکر منایا کرو. اور یاد رکھیے جنگ کے میدان میں دشمن کے تلواروں کے انیوں کے سائے میں اس وقت بھی عبادت معاف نہیں ہے. ایک رکعت صحیح مگر پڑھا کرو. یاد رکھو میرے بھائیو عبادت معاف نہیں ہے کسی بھی صورت میں. آج ہم رمضان پائیں اور مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی ہے، جگہ نہیں ہے، اور رمضان جاتے ہی مسجد خالی ہے، ویران ہے.
کیا اس حدیث کے مصداق ہم نہیں ہیں؟ ایک زمانہ آئے گا مسجد عالی شان ہوگی اور مسجدوں میں مسلیہ نہیں ہوں گے، مسجد پکی اور مسلیہ کچے۔ ایک زمانہ تھا مسجد کچی تھی، عمارت کچی تھی اور مسلیہ پکے تھے، اور آج الٹا ہے۔ آج ہم بہترین بہترین مسجدیں بنا رہے ہیں، لگزریس لگزریس ہیں، ہر کچھ ہے، اے سی ہے، کارپیٹ ہے، لائٹ ہے، فین ہے، عالیشان عمارتیں ہیں، کیا کیا انتظام اور سہولتیں ہیں، مگر اللہ اکبر مسلیہ کہاں ہے؟ مساجدہ آمیرہ وہی خراب من الخدا۔ اور بعض مسجدیں ایسی ہوں گی جو بہت بڑا مجمع ہو مجمع تو ہوگا مگر ہدایت کی باتیں نہیں ہوگی، ہدایت سے دور ہدایت کی باتیں وہاں پر نہیں ہوگی۔ حاضرین گرامی، ہمیں چاہیے کہ مسجدوں کو اسی طرح سے آباد رکھے جیسے ہم نے رمضان میں کیا ہے، اور رمضان چاہتے ہی اگر ہم ساری عبادتوں کو چھوڑ دیں اللہ کے پاس بہت جواب دینا پڑے گا۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ نحل میں فرمایا وَلَا تَكُونُ كَلَّتِ نَقَزَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا، اس عورت کی طرح نہ بنو جس نے رات بھر سوت تاگا ہے اور دھاگے کو چرکے کو پھرا پھرا کر سوت بنایا ہے، اور صبح سویرے اٹھ کے جب اس کے پھل اس کو ملنا تھا اور جا کے بازار میں بیچ کے اس سوت سے فائدہ اٹھانا تھا، اس دھاگے سے فائدہ اٹھانا تھا، اس نے اپنے ہی ہاتھوں سے سب کو برباد کر دیا ہے، برباد کر دیا ہے۔ رمضان کی یہ گنتی کے ایام ہیں، اللہ تعالیٰ نے رمضان کے تعلق سے فرمایا ایام مادودات، گنتی کے چند ایام ہیں، واقعی معنی میں رمضان شروع ہونے سے پہلے لگتا تھا 30 روز ہیں، اللہ اکبر، دیکھو ختم ہوا اور گنتے گنتے گنتی کے ایام ختم ہوا جاتے ہیں، لے دیکھے 5 دن باقی رہ گئے ہیں۔ حاضرین گرامی، یہ گنتی کے ایام کی قدر کیا کرو، قدر کیا کرو، یہ گنتی کے ایام ہیں، ان ایام کی قدر کیا کرو اور عبادتوں میں اپنے آپ کو مصروف کیا کرو۔ اس نادان عورت کی طرح نہ بننا، محنت کر کے آخر کار وہ اپنی برباد کر لیا، اپنے آپ کو، اپنی محنتوں کو برباد کر دیا ہے۔ آپ نے رمضان میں نماز کی پابندی کی ہے، رمضان جاتے ہی آپ نے اگر اس کو برباد کیا ہے، اس عورت کی طرح آپ کو بھی بیوقوف کہا جائے گا۔ رمضان بھر آپ نے نیکیوں کی پابندی کی ہے، رمضان کے رخصت ہوتے ہی ساری نیکیاں کم ہو بھائی، نوافل اور جو سنتیں ہیں ٹھیک ہے کم ہو، روزہ 30 روز رکھنے نہیں کہہ رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ رمضان کے بعد روزہ نہیں ہے، رمضان کے بعد شوال کے روزے ہیں، ہر مہینے کے 3 روزے ہیں، ایام 20 کے، پیر جمعرات کے روزے ہیں، روزہ ہیں، رمضان کے ساتھ روزہ ختم نہیں ہوا ہے، صدقہ تو خیرات ختم نہیں ہوئی ہے، روزے کے ساتھ تلاوت ختم نہیں ہوا ہے، نہیں ہوئی ہے، رمضان کی رخصت کے ساتھ تلاوت بھی باقی ہے۔ میرے محترم دوستو، بزرگو، بھائیو، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے برباد نہ کریں۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ آدمی جو مسلسل سفر کرتا ہے، سفر کرتا ہے، منزل کو پہنچنے والا ہے اور اس وقت وہ تھک کے ہار کے بیٹھ جاتا ہے، تو بتائیے سب سے بڑا خسارہ والا وہی ہے۔ شروع سے آخر تک کتنی محنتیں کیا، کوشش کیا، تگودو کیا، جدوجہد کیا، سب کچھ کرنے کے بعد ابھی منزل قریب میں ہے، قریب پہنچتے پہنچتے تھک کے ہار کے بیٹھ گیا ہے، تو سب سے بڑا بدنصیب ہے وہ انسان۔ ہمارا بھی یہی حال نہ ہو کہ ہم منزل کو پاتے پاتے 27 رمضان کیا گزارے۔ مسلمانوں نے سوچ لیا ہے کہ 27 رمضان ہم نے گزار دیا ہے، اب عید ہماری ہو گئی، رمضان ختم ہے، تاک رات ختم ہے، شب قدر ہم نے منا لیا۔ یاد رکھیے 27 ہی شب قدر نہیں ہے، نبی نے فرمایا آخری عشرے کی تاک راتوں میں ڈھونڈو، تاک راتوں میں ڈھونڈنا ہے، شریعت کی روحانیت کے خلاف ہے، شریعت کی روحانیت کے خلاف ہے۔ اللہ چاہتا تو نبی کو نہ بھلاتا، اور کون سی رات تھی وہ بتا دیتا، وہ بھی اس سال کے لیے، ہر سال کے لیے نہیں، اس سال کے لیے، ہر سال کے لیے نہیں ہے، لیکن یہ اللہ چاہتا ہے کہ بندہ 5 رات بھی ڈھونڈے۔ اللہ اکبر، یہ شریعت کا مقصد ہے۔ اگر ایک دن فائنڈ آؤٹ کر دیا جائے، کچھ لوگ کیا کرتے معلوم ہے،
کچھ علامتیں ہیں شب قدر کی، ان علامتوں کو دیکھ لیتے ہیں، دیکھ لے کر کہتے ہیں کہ بھائی یہ علامتیں ہیں، دیکھو بارش ہوئی، موسم بہت اچھا ہے، کتے نہیں بھوکے، یہ جو علامتیں ایک دو دیکھ لیے، کہا کہ آج کی رات شب قدر ہے، اور باقیہ راتوں کا اہتمام چھوڑ دیتے ہیں، ہو سکتا اس کے بعد کی راتوں میں اور زیادہ اس کی نشانیاں دکھائے دیں، اور بعد کی راتوں میں شب قدر ہو، اللہ بہتر جانتا ہے، ہمارا کام عبادت و بندگیاں کرنا ہے، کرتے رہو کرتے رہو، اللہ نے جیسے کہا ہے، یاد رکھیں میرے بھائیو، ہم آخر میں آ کر ہارے نہ، آخر میں آ کر تھکے نہ، بلکہ زندگی بھر عبادتوں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، اور اسی کو کہا جاتا ہے استقامت، استقامت، اہل علم نے لکھا ہے ہدایت سے بڑھ کے کوئی دعا نہیں، ہدایت سے بڑھ کے کوئی دعا نہیں، اور استقامت سے بڑھ کے کوئی دین نہیں، دین کا اصل مقصد ہی ہے استقامت، اور استقامت کا مطلب کیا ہے؟ ڈٹ جانا، جم جانا، اور جس حق کو آپ نے مانا اور پہچانا ہے، ایمان میں ڈٹ جانا، توحید میں ڈٹ جانا، اللہ کی عبادت میں ڈٹ جانا، استقامت، اسٹیڈ فاسٹ، یعنی آپ ڈٹ جاؤ، جم جاؤ، مضبوطی کے ساتھ ٹھہر جاؤ، اس کو کہا جاتا استقامت، اور اگر آپ تفصیل کے ساتھ استقامت کو معلوم کرنا چاہتے ہیں، استقامت ہے تین چیزوں کا نام، جاننا، ماننا، ڈٹ جانا، کیا ہے؟ جاننا، ماننا، ڈٹ جانا، یہی ہے استقامت، اور اسی استقامت سے آپ ہر طرح کے نقصانات سے بچ سکتے ہو، دین پر ڈٹے رہ سکتے ہو، جمے رہ سکتے ہو، استقامت اسی لیے ہر نماز کی ہر رکعت میں مانگی جاتی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، نبی سے کہا گیا فاستقم کما امرت، جس طرح سے آئی نبی آپ کو حکم ملا ہے، اسی طرح سے استقامت کا ثبوت دیا کرو، ایک صحابی آتے ترمذی کی روایت سے ہی روایت ہے، کہ اللہ کے رسول آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جس پر عمل کر کے میں سیدھا جنت میں جاؤں اور میں کسی کو کچھ نہ پوچھوں، نبی نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، آمنت باللہ کہو، اللہ پر ایمان لانے کے بعد اس پہ ڈٹ جاؤ، جم جاؤ، اس پہ ڈٹ جانا، جم جانا، یہ سیدھا جنت کا راستہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسی استقامت کے تعلق سے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، رب اللہ، ثم استقاموا، اور اس پہ ڈٹ گئے، جم گئے، چاہے پہاڑ راستے میں آ جائے، طوفان اور آندھیاں چلنے لگے، ظالم حکمرانوں کے ظلم ہو، چاہے حالات کچھ بھی ہو جائیں، طبیعتوں کا کچھ بھی مسئلہ ہو جائیں، کبھی کفر کی راہ، شرک کی راہ اختیار نہیں کرتے ہیں، اللہ کو رب ماننے کے بعد ثم استقام، اس پر ڈٹ گئے، جم گئے، کیا ہوگا؟ نبی نے بھی حدیث میں فرمایا ان کو ایمان کا ذائقہ ملتا ہے، ایمان کی چاشنی مل جاتی ہے، فرشتے اترتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، ان کے وہاں موت کے وقت، پریشانی اور تکلیفوں کے وقت میں اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد کرتا ہے، تکلیفوں میں اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے، فرشتے اتر کر کہتے ہیں تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ تخاف ولا تحزنوا، خوف نہ کرو، غم نہ کرو، یاد رکھو موت کے وقت میں اور موت سے پہلے بھی کہتے ہیں خوف نہ کھاؤ، غم نہ کرو، موت کے وقت میں آ کر بھی کہتے ہیں دنیا چھوڑنے کا تمہیں غم نہیں ہونا چاہیے، آخرت کو فیس کرنے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم دنیاوی زندگی میں تمہارے دوست تھے اور آخرت میں بھی تمہارے دوست رہیں گے، دنیاوی زندگی میں بھی ایسے استقامت والوں کے، اہل استقامت کی اللہ تبارک تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے سے حفاظت کرتا ہے، اور آخرت میں تو دوست ہوں گے ہوں گے، جنت میں کیا سما، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ میزبان، آپ مہمان، نزلا من غفور الرحیم، جو آپ کے دل میں آئے، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو بھی آپ کے من میں آئے سب وہاں مل جائیں، وہاں پر من مانی من چاہی زندگی چاہیے، یہاں پر من مانی اور من چاہی زندگی چھوڑو، وہاں چاہتے ہو منمانی زندگی، وہاں نفس کی ہر ارمان اور خواہش کو پورا کرنا چاہتے ہو، دنیا میں نفس کے ارمانوں کو کچلو،
ناجائز اور حرام ارمانوں کو ختم کرو، یہ شہوات اور شبہات کے فتنے کو کنٹرول کرو، اپنے نفس کو کنٹرول کیا کرو، نفس کے تابع اور غلام نہیں بننا ہے، تب کامیاب ہو جاؤ گے اور وہاں پر نفس کی ہر خواہش پوری ہوگی. یہاں اگر تم نے منمانی اور منچاہی زندگی گزاری وہاں نہیں ملے گی، یہاں پر اگر آپ نے رب شاہی زندگی گزاری، رب چاہی زندگی گزاری، وہاں تمہیں منمانی زندگی ملے گی. اب آپ پہ ہیں کہ ٹیمپروری عارضی چند ایام کے لیے اگر آپ منمانی زندگی گزارنا چاہتے ہیں رب کو چھوڑ کر، وہاں جا کر آپ کو کچھ ملنے والا نہیں ہے. میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو، یہ استقامت بہت اہم ہے، اسی لیے ہر نماز میں مانگا جاتا ہے. کامیاب ہونا چاہتے ہو ڈٹ جاؤ، اور یہ استقامت تین چیزوں کا نام ہے، جاننا، ماننا اور ڈٹ جانا. آئیے ان تین چیزوں کو معلوم کر کے بات ختم کرتے ہیں. ان تین چیزوں کو ہی اللہ تعالیٰ نے سورہ اثر میں بیان کیا ہے، اور سورہ اثر میں یہ پیغام ہے کہ اگر آپ نقصان سے بچنا چاہتے ہو ہر طرح کے نقصان سے ہر زمانے میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر، زمانے کی قسم، ہر زمانے میں انسان نقصان میں گھاٹے میں رہیں گے. ان الانسان لفی خسر، نقصان سے بچنا چاہتے ہو، گھاٹے سے بچنا چاہتے ہو، ظلم و ستم سے بچنا چاہتے ہو، ظالم حکمران، ظالم حالات اور ماحول سے بچنا چاہتے ہو، ہر اعتبار سے سکون کی زندگی چاہیے، آج آپ کو پریشانی ہے، پانی نہیں ہے، بارش کی قلت ہے، مہنگائی کی مار ہے، انکم نہیں ہے، کاروبار اور تجارت ٹھپ ہے، آپس میں انسان پریشان حال ہے، اتحاد اتفاق نہیں ہے، حسد و بغض، کینہ، نفرت، عداوتوں کا، نفرتوں کا بازار گرم ہے. ایسے وقت میں ہر طرح کے فتنے سے محفوظ ہونا چاہتے ہو، آئیے سورۃ العصر کس پیغام کو عام کرو، اور یہی استقامت کا پیغام ہے، جاننا، ماننا اور ڈٹ جانا ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے، یہ جاننا ہے، ایمان کو جانو، عمل کو جانو، علم حاصل کرو، اور اسی کو کہا جاتا ہے علم، ہر فتنے کو ختم کرنے کے لیے علم. آپ اپنے وجود کو اس یہاں منانا چاہتے ہو، علم کے میدان میں آگے بڑھو، خلافت عارضی چاہتے ہو، علم کے میدان میں آگے بڑھو. آدم کو خلیفہ بناتے ہوئے اللہ نے سب سے پہلے علم سکھایا ہے، علم کے میدان میں آگے نہیں بڑھو گے، یاد رکھو تمہارا وجود نہیں رہے گا. اس بات کو اچھی طرح سے دل و دماغ میں بٹھا لو. آج مسلمانوں تم پتہ نہیں کہاں کہاں ہزاروں روپیہ خرچہ اور برباد کرتے ہو، مگر علم کے میدان میں تم پیچھے ہو، اس میں خرچہ کرنا نہیں چاہتے ہو. یہی علم ہے، اللہ اس کے ذریعے سے انسان کے مقام و مرتبے کو اونچا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سوال کر کے فرمایا، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کا علم والے اور جو جاہل ہے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جاہل کو بھی کہا جائے علم والا تو اس کو بھی اچھا لگتا ہے، جاہل کو بھی جاہل کہا جائے تو بھی برا لگتا ہے. ہاں، یہ علم کی فضیلت کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ جاہل کو بھی جاہل کہا جائے تو برا لگتا ہے، جاہل کو بھی کہا جائے تمہارے پاس تو بہت علم ہے، خوش ہو جاتا، سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. یہ علم معمولی ایک جانور کتے کے پاس آ جائے اس کا مقام اونچا ہو جاتا، پرندے کے پاس، ہدہد کے پاس آ جائے اس کا مقام اونچا ہو جاتا ہے. اصحاب کہف دیکھو، اس کے پاس علم ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہنا، اس کا نام قرآن میں آ گیا ہے. انسانوں، تمہارے پاس اگر علم آ جائے ایمان کے ساتھ، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، تم میں سے وہ لوگ جو ایمان کے ساتھ علم میں آگے ہیں اللہ ان کے درجات کو بلند کرتا ہے. بلندی چاہتے ہو، درجات چاہتے ہو، ایمان کے ساتھ علم. اسی لیے اسلام کا پہلا پیغام، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو پروردگار کے نام کے ساتھ جس نے تم کو پیدا کیا ہے. حاضرین، یہ علم حاصل کرنا، امام بخاری نے باب باندھا ہے، العلم قبل القول والعمل، کرنے سے پہلے، بتانے سے پہلے علم حاصل کرو. علم نہیں غلط بتا دو گے گمراہ ہوئے گمراہ کیے، علم نہیں غلط عمل کیے وہ عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوا. اسی لیے علم حاصل کرو بہت ضروری ہے، علم کے بغیر آپ کسی بھی طرح کے فتنے سے نجات نہیں پا سکتے ہو میرے بھائیو. علم پہلے جانو، علم حاصل کرو. جاننا، ماننا یعنی اس پر عمل کرنا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کیے، نیک عمل کرو،
جاننا ماننا عمل کرنا یعنی علم کے بعد علم کے مطابق عمل کرو اور عمل دو طرح کے ہیں حقوق اللہ حقوق العباد اللہ کے ہاں قضا کرو اللہ کی عبادت و بندگی کیا کرو اللہ کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرو ہر ایک کا حق ادا کیا کرو اولاد والدین میاں بیوی دوست حاکم محکم اور جو ماتحتی نے وہ اسی طرح سے پڑوس کا ہر ایک حاکم محکم کا محکم حاکم کا ہر ایک دوسرے کا حق ادا کرو اگر نہیں کر رہے ہو اللہ کے پاس جواب دینا پڑے گا نقصان اور فتنے سے بچ نہیں سکتے ہو ہر ایک کو حق ملے تو یاد رکھیے اسی کو کہا جاتا ہے اہل علم نے لکھا ہے کہ اگر سارے اسلام اور اسلامی تعلیمات کو ایک جملے میں ادا کیا جائے تو حقوق اللہ حقوق العباد ہیں اور اگر ایک لفظ میں سمجھایا جائے ایک لفظ میں سمجھایا جائے تو عدل انصاف ظلم نہیں ہونا چاہیے اور ظلم انسان کی جسم و جان پر بھی ہوتا ہے ظلم انسان کے مال پر بھی ہوتا ہے ظلم انسان کے عزت و آبرو پر بھی ہوتا ہے آپ کسی کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کر رہے ہو ظلم ہے عدل انصاف نہیں ہے اللہ نے فرمایا کہ تم کیا کہہ رہے ہو کہتے ہوئے بھی عدل کرو بولتے ہوئے عدل کرو تولتے ہوئے انصاف کرو اور دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرو وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْعَانُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا عِدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى یہ تقوی کی بات ہے کہ دشمن کے ساتھ بھی عدل کیا کرو اللہ اکبر صحابہ اکرام کو وہ عظیم واقعہ ہے یہود کے ساتھ انہوں نے عدل کا یہ پیغام دیا ہے کہا کہ یہودیوں روئے زمین پہ سب سے ناپسندیدہ تم ہو مگر تمہاری دشمنی ہمیں عدل سے ہٹا نہیں سکتی ہے دشمنی میں بھی کوئی فیصلہ عدل سے ہٹ کے نہیں کوئی بات نہیں کہوں گا عدل سے ہٹ کے اس لیے کہ ساری تعلیمات اسلامی کا خلاصہ عدل ہے اللہ کی عبادت کرو عدل کے ساتھ نماز پڑھو کہا اعتدلوا نماز شروع کرنے سے پہلے نبی کہا کرتے اعتدلوا ہاں عدل تو بیوی ہے عدل کرو انصاف کے ساتھ کام کیا کرو فیصلے میں عدل کرو بولتے ہوئے کہتے ہوئے ہر چیز میں عدل عبادت میں عدل یعنی اسی کا نام ہے حقوق اللہ حقوق العباد اور یہی نیک عمل ہے آپ اپنوں کے ساتھ پرائے کے ساتھ حسن سلوک کرو خدمت خلق کے لیے آگے بڑھو غیر آ کر آپ کی حفاظت کریں گے جیسے ابو بکر جب ہجرت کر کے جا رہے تھے ابن تغنہ نے کہا ابو بکر آپ جیسے آدمی یہاں سے جا نہیں سکتے آپ دوسروں کے غریبوں کے مسیحا ہیں آپ دوسروں کے ساتھ اس نے سلوک کرتے ہو حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا انجام دیا کرتے تو مسلمانوں ان چیزوں کو اپنایا کرو ہاں تو علم جاننا ماننا نیک عمل کرنا اور اس کے بعد اس پہ ڈٹ جانا جو آپ نے عمل کیا ہے جو سیکھا ہے مانا ہے اس پہ ڈٹ جاؤ یہی کسی کو کہا جاتا استقامت اور آگے سورۃ الاثر میں فرمایا وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ حق یہ استقامت ہے حق پہ ڈٹ جاؤ حق کا پرچار کرو حق بات کہا کرو حق پر عمل کیا کرو حق کیا ہے جس کو اتباع کا حق دیا گیا وہ حق ہے اور شریعت کی نگاہ میں تین چیزیں حق ہیں اللہ حق ہے اللہ کو اتباع کا حق دیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے کیونکہ نبی کو اتباع کا حق دیا گیا صحابہ اکرام حق ہے صحابہ کو اتباع کا حق دیا گیا ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم اللہ اس کی رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو ہر وہ کام ہر وہ عقیدہ ہر وہ منہج جس میں اللہ اس کے رسول کا طریقہ نہیں ہے وہ کام قابل قبول نہیں بلکہ ریجیکٹڈ ہے اور صحابہ کے طریقے پر ہونا چاہیے اللہ نے سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100 میں فرمایا السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ وہ لوگ جو مہاجر اور انصار صحابہ کرام کی اتباع کرتے ہیں اتباع کا حق ان کو دیا گیا ہے احسان کے ساتھ صحابہ کی اتباع کرو اللہ تم سے راضی اور تم بھی ان سے راضی ہو جاؤ گے اتباع کا حق یہی یاد رکھی تین کو دیا گیا ہے ان کے علاوہ کوئی حق نہیں ہے ہاں ان کے علاوہ ہر وہ چیز اگر ان تینوں کے مطابق ہو تو حق ہے اگر ان تینوں کے مطابق نہیں ہے حق نہیں ہے یاد رکھیے کوئی عالم ہے
کوئی امام ہے کوئی بزرگ ہے کوئی نیک ہے کوئی ولی ہے کچھ بھی ہے اگر ان کا قول ان کا طور طریقہ ان کے نظر استدلال ان کا فتوہ اللہ رسول صحابہ کے طریقے پر ہے تو یاد رکھیے وہ حق ہے اگر نہیں ہے چھوڑو اور حق کی طرف آ جاؤ وَتَوَاسَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْ بِالصَّبْرِ اور حق کہو گے لوگوں کو برا لگے گا حق پر عمل کرو گے بات کڑوی لگے گی حق کہو گے اس راستے میں بہت سارے مصیبتیں آتی ہیں کیا کرنا صبر کرنا ہے نہ دے الزام اے ہمدم نہ دے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو ہاں زمانے میں مصیبت تکلیفیں پریشانی ٹینشن کیا کیا اپنوں سے پیرائے سے غیروں سے سب طرح کی باتیں آتی رہتی ہے یہی جو حوادث ہیں ظالم ظلم اور ظالموں کے ظلم ہے مہنگائی پریشانی تکلیفیں یہ ہے نا نہ دے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو یہی فتنے تجھے ہر گام بیدار کرتے ہیں ہاں آپ چوکنا رہو بیدار رہو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم وَإِن تَتَّقُوا وَتَصْبِرُوا لَا يَدُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا اگر تم صبر کرو گے اگر تم صبر کرو گے اور پھوک پھوک کے قدم رکھو گے تو تمہارے تم کو وہ جو مکر و فریب کرنے والے ہیں لا يدرکم کیدہم شیئا وہ لوگ جو مکر و فریب کر رہے ہیں آپ کے خلاف مختلف طرح کی سازشیں ایورشیں چل رہی ہیں ہاں ایوانوں میں بیٹھ کر بڑے بڑے جسمیں اور مختلف طریقے سے آج جو سازشیں چل رہی ہیں یاد رکھی ان سازشوں کو ناکام بنانا چاہتے ہیں آپ اپنے وجود کی حفاظت چاہتے ہو اللہ نے فرمایا سورہ آل عمران وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا صبر کرو تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرو صبر کرو گے تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرو گے تو لا يدرکم کیدہم شیئا یہ جو تمہارے مخالفین ہیں جو تمہیں صفائے ہستی سے مٹانا چاہتے ہیں ان کے مکر و فریب تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے کیا کرنا ہے اسی کو میں نے کہا کہ حق ہے استقامت ہے وتواصوا بالصبر صبر کرو گے اللہ تبارک تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا صبر سے صبر کیا اپنے آپ کو کنٹرول کرو صبر یہ ہے اپنے نفس کی خواہشات کو کچلو دباؤ اور غلط راہ پہ نہ جاؤ غلط قدم نہ اٹھایا کرو انصاف پہ ڈٹے رہو اللہ سے رشتہ جوڑو مضبوط کیا کرو میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے دعوت و تبلیغ کے ضمن میں فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنہ حکمت بہترین باتوں سے دعوت و تبلیغ کیا کرو اور آگے فرمایا اگر حق کہو گے تو مخالفت ہونا ہے وَصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ صبر کرو اس راستے میں تمہارا صبر اللہ کے لیے ہے وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ یہ لوگ جو کہہ رہے کر رہے اس پہ آپ غم زدہ نہ ہو آپ ملال میں نہ آئیں یہ دشمنان چاہتے کہ آپ کو دین سے دور کریں ایمان سے دور کریں اللہ اس کے رسول سے دور کریں اصل فتنہ یہی ہے جو ہمیں اللہ سے رسول سے دین سے ایمان سے دور کر دے سست کر دے وہی اصل فتنہ ہے اور دشمنان چاہتے کہ ہم کو دور کر دیں ہم اگر ایمان کے خاطر دین کے خاطر ہماری آزمائش ہو اور دیندار بننا ہے دین کی طرف آنا ہے وہ کام اور کرنا ہے حاضرین تو بہرحال میں کیا کہہ رہا تھا بھول گیا اللہ دین رسول ایمان کے خاطر اگر آزمائش ہو اور دیندار بننا ہے دین بیزار نہیں بننا چاہیے بلکہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ یہ استقامت ہے رمضان میں ہم جو عمل کیے ہیں استقامت دکھائیں پک جائیں جم جائیں تو یاد رکھیے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے سر سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائیں الہ العالمین سارے مسلمان کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا اللہ تو فلسطین کی مسلمانوں کی حفاظت فرمانا غزہ کے مسلمانوں کی بازیابی فرمانا اللہ تو غیب سے ان کی مدد فرمانا اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جانا اللہ تو ہمارے ملک میں امن دینا فتنوں سے فتنے سے شریروں کے شر سے حاسدین کے حسد سے اور ہر طرح کے جو امن کو ماحول کو خراب کرنے والے لوگ ہیں ان سے تو اللہ تعالیٰ تو ہماری حفاظت فرمانا اللہ تعالیٰ
تعالی تو ہر چیز میں ہمیں برکت عطا فرما دینا اللہ تیرا شکر ہے تو نے رمضان نصیب فرمایا اب ہم منزل کو پہنچنے والے ہیں گنتی کے چند ایام ہے اللہ تو اور زیادہ ہمیں تیز عبادتوں کی توفیق عطا فرمانا اللہ تو ہماری عبادتوں کو قبول فرمانا ہمارے خطاؤں کو غلطیوں کو معاف فرمانا اللہ رمضان میں مغفرت ہو جائے بہت بڑی بات ہے اللہ تیری بارگاہ میں ہم مغفرت چاہتے ہیں اللہ تو ہمارے ہر طرح کے خطاؤں کو غلطیوں کو معاف فرما اللہ ہم گنہگار ہیں مگر تیری بارگاہ میں آئے ہیں اللہ تو ہمیں معاف فرما دے ہر طرح کے خطاؤں سے درگزر فرما دے اللہ جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا خاتمہ بالخیر فرمانا قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا حشر کے میدان میں نبی کے دست مبارک سے پینا نصیب فرمانا اور نبی کی شفاعت و رفاقت کے ساتھ جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا جو کچھ مانگنے سے رہ گیا سب کے دلوں کی جائز مراد اور تمناؤں کو پورا فرمانا اپنی شان سے نواز دینا آمین حضرین الحمدللہ سب سے پہلے اللہ کا شکر ہے اس کے بعد آپ تمام احباب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایک ٹارگٹ اور ایک چیلنج لے کر ہم چلے تھے کہ مسجد خلیل اللہ ایک تاریخ رقم کرنا ہے اس تاریخ کو پانے کے لیے اس تاریخ کو رقم ہسٹری قائم کرنے کے لیے بس دو قدم پیچھے ہیں ہم لوگ یعنی زمین کی خریداری جو ہوئی تھی 600 اسکوائر فٹ مسجد کی توسیع افضل ضروری اب دیکھ رہے ہیں جمعہ میں مردوں کا کیا حال ہے خواتین اللہ اکبر اللہ ان کو صبر دے عزم دے کہ کتنی تکلیفوں سے عبادت کرتی ہیں بہت ضروری ہے مسجد سے لگ کے 600 اسکوائر فٹ باقی ہیں یہ 600 اسکوائر فٹ مل جائیں تو گویا کہ ہمارے پاس 2500 اسکوائر فٹ مل جائے یہ 600 مل جائیں تو 2500 مل جائیں کیونکہ باقی ہم نے تقریباً لے چکے ہیں سب سے پہلے دعا کرے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں مسجد سے لگ کے جو 600 اسکوائر فٹ ہے یہ دلا دیں اس کے لیے آپ ذہن بنائیں کیونکہ بات ہو رہی اللہ آسان کرے تو یہ 600 لینا ہے اور اس کے لیے بھی 50-55 لاکھ کی بات ہے وہ تو ہے اب جو ہم نے اس سے لگ کے زمین اور پہلے جو لی گئی اس کے بیچ کی جو زمین دیے تھے وہ بھی ضروری ہے تو اس کے لیے اب صرف چند قدم ہم پیچھے ہیں اور یہ آخری جمعہ ہے اس آخری جمعہ میں آپ اس تاریخ کو ریچ کر کے دکھانا ہے اس کو کر کے دکھانا ہے بس زیادہ نہیں 100 اسکوائر فٹ کے آس پاس میں باقی ہے 1 اسکوائر فٹ 8500 ہے 0.5 اسکوائر فٹ 4250 ہے 2500 کا مجمع ہے اگر اس میں سے 100 آدمی 200 آدمی اٹھے اور چلو میں 0.5 اسکوائر فٹ لے لیا ایک مسلح 50 پر 1000 ہیں تو آپ کوشش کریں اور جنت میں جگہ پکی کر لیں قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ کہے گا اینا جیرانی میرے پڑوسی کہاں ہیں ان کو ڈھونڈو کہیں گے اللہ تیرے پڑوسی کون ہے کہا کہ جو مسجدوں کو آباد کیے مسجدوں کی تعمیر کیے مسجدوں کو آئے عبادات کیے وہ میرے پڑوسی ان کو ڈھونڈو اور اللہ کے گھر کے لیے اگر کبوتر کے گھونسلے کے برابر کوئی اللہ کے راستے میں دیتا ہے اللہ کے گھر کے سپورٹ کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں جنت میں محل بنا دیتا ہے آپ کے لیے قیامت تک یہ زمین ہوگی کتنا بہترین صدقہ جاریہ ہے کوشش کر کے 4000 ہم ایسے ہی گواہ دیتے ہیں کبھی گھومنے گئے پھرنے گئے بچے ضد کیے چاکلیٹ اور آئس کریم میں ہم گزار دیتے ہیں تو یاد رکھیں میرے بھائیوں بڑی بات نہیں ہے کوشش کریں یہ آپ کے اصل سیونگس ہیں آپ لکھا دیں ابھی لکھائیں گے ابھی سے آپ کا یہ سلسلہ شروع ہو جائے اور اکاؤنٹ میں آپ کے نیکیوں کا سلسلہ اور آپ بعد میں دے دیں آخری جمعہ میں آپ اس کو پورا کرنا انشاءاللہ یہ تہیا کر لیجیے ارادہ کر لیجیے گھر چاہیے رمضان کا آخری جمعہ ہے مگر منت کے شروعات ہیں تو سب کے پاس ہے ختم ہونے سے پہلے ارادہ کر کے نیکی میں جلدی کرو آگے بڑھ جاؤ اور دے کے چلے جاؤ اللہ کے پاس پکی کر لو جگہ ریزرو کر لو آپ سے گزارش ہے میری ماں اور بہنیں ماشاءاللہ گزشتہ دنوں میں زیورات بہت دیے ماشاءاللہ اور اللہ ان کو خیر قبول فرمائے برکت دے آپ مرد احباب بھی بہت آگے بڑھ کے دیے الحمدللہ کیسے کیسے لوگ اتنے یہ کر کے بچے بچے آ کر کہہ رہے تھے ماں باپ سے کہ دیکھو ختم ہو رہا بھجان جلدی دو جلدی دو تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ جذبوں کو باقی رکھے قبول فرمائے آپ سے گزارش ہے کہ مسجد کے زمین کی خریداری کے لیے رمضان کے خصوصی اخراجات دی ہے بیت المال وغیرہ ہے ان سب میں تعاون فرماتے جائیں اللہ آپ کے دی ہوئی مال کو قبول فرمائے باقی مال میں برکت دے صحت و عافیت کے ساتھ رکھے آمین